صاحب قبر بینشون سلام مادر هر شو فرشته ها به پاس میفتن به احترام تو قیام میکنن وقت نماز تو قیامت میشه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ایک بہت ہی اہم موضوع انسانی زندگی کا وہ یہ ہے کہ انسانی سماج میں خواتین کا لیڈیز کا کردار کیا ہوتا ہے دیکھیں یوں تو انسان کو جو ہے ایک سماجی مخلوق کہا گیا ہے بلکہ سوشل اینیمل کہا گیا ہے ہیومن بینگ کو ایک سوشل اینیمل کے طور پہ پہچانوایا گیا ہے اور انسان کے انسان ہونے کی ایک حیثیت بہرحال یہی ہے کہ وہ لوگوں کے ساتھ رہتا ہے لوگوں کے تقاضے ہیں لوگوں کے ساتھ رہ کر لوگوں کی ضروریات کو پورا کرتا ہے لوگ اس کی ضروریات کو پورا کرتے ہیں ان سب کے درمیان میں بہت سارے اس کے امتحانات ہوتے ہیں بہت ساری آزمائشوں سے گزرتا ہے کہاں پہ وہ صبر کر رہا ہے کہاں پر وہ بخشش کر رہا ہے کہاں پہ لوگوں کو خیال رکھ رہا ہے تو ان ساری چیزوں سے مل کے ایک انسان بنتا ہے اور انسان اسی سماج کی بنیاد پہ بنتا ہے لیکن سماج میں عام طور سے زندگی میں جو ہے وہ مردوں کا رول رہا ہے پوری تاریخ میں مردوں کو دیکھا گیا ہے مردوں کی طرف توجہ کی گئی ہے لیکن پہلی بار باقاعدہ طور پر سماج میں کردار ادا کرنے کے لیے اگر خواتین کو شامل کیا گیا تو وہ ذات گرامیہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے ہر لحاظ سے یعنی سماج کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے جس علم کی ضرورت ہے جن فضیلتوں کی ضرورت ہے جن کمالات کی ضرورت ہے وہ سب بھی مردوں کے بالکل برابر میں خواتین کے لیے لازم قرار دیا گیا علم کو لازم قرار دیا گیا کمالات کو لازم قرار دیا گیا رسول اللہ کے درس میں خواتین آگے بیٹھتی تھی رسول اللہ مسجد میں نماز پڑھاتے تھے تو رسول اللہ الگ سے مسجد نبوی میں الگ سے دروازے کا انتظام تھا الگ سے اہتمام تھا اور خواتین جو ہے نماز پڑھتی تھیں بہت ساری ایکٹیویٹیز میں شریک رہتی تھیں حتیٰ وہ میدان جنگ میں جہاد کرنے اور جنگ کرنے کی بھی وہ اجازت لینے کے لیے آئیں لیکن رسول اللہ نے ان کے لیے دوسرا بڑا جہاد بتایا البتہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ جنگ میں نہیں ہوتی تھی پھر بھی رسول اللہ کے ساتھ جنگ میں خواتین ہوتی تھیں لیکن جنگ کرنے کے لیے نہیں بلکہ اور بہت سارے امور جو ہیں انجام دینے کے لیے جو وہ جنگ کرنے سے کم بھی نہیں ہوا کرتے اور کبھی کبھی ضرورت پڑی ہے تو میدان جنگ میں جا کر انہوں نے رسول اللہ کی حفاظت بھی کی جیسے میدان احد میں تو خواتین کو ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک عظیم کردار دیا تھا ایک وہ ایک عزت ایک مرتبہ ایک وقار ایک ڈگنیٹی جو تاریخ میں کبھی بھی ٹھیک ہے نبیوں کے گھرانے میں اسلامی جو قانون تھے اسی بنیاد پر لوگ رہتے تھے لیکن ایک سماجی طور پر جہاں پہ سماج تشکیل دیا ہو اور اس سماج میں اس مقام تک پہنچایا گیا ہو یہ تاریخ میں کبھی نہیں ہوا تھا اور حتیٰ رسول اللہ کے بعد اور اسلامی نظام کے بعد جب اسلامی نظام ڈھل گیا اور اس کے وہ روح باقی نہیں رہی ہے ہلکی پڑتی چلی گئی تو پھر بھی ہزاروں سال تک ہزار سال سے زیادہ تک یہ کردار یہ انسانیت کا آدھا حصہ یعنی خواتین اور عورتیں یہ ظلم کا شکار ہوتی رہیں طرح طرح کی بربریت کا شکار ہوتی رہیں ان کو ہر طرح کے کام کے لیے ضرورتوں کے لیے اپنی خواہشات اور شہوات کے لیے صرف اعلی کار کے طور پہ سمجھا گیا اور ابھی بھی یہ تقاضا ہے کہ خواتین کے صحیح مقام اور صحیح عزت کو جو ہے وہ اسلام دے سکتا ہے یہ ایک بہت ہی اسی پچھلی صدی میں آواز اٹھائی گئی خواتین کے حقوق کی لیکن وہ آواز جو اٹھائی گئی اس سے اور خواتین کو اور زیادہ نقصان پہنچایا گیا لیکن یہاں پہ ہماری تھوڑی سی جو گفتگو ہے چند منٹوں کی وہ یہ ہے کہ خواتین کتنا عظیم کردار ادا کر سکتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کے ابتدائی مرحلے میں جناب خدیجہ کو اپنے تمام مشن میں اس طرح سے ساتھ رکھا شریک رکھا کہ جب حکومت اسلامی بھی نہیں قائم ہوئی تھی جب نظام اسلامی بھی قائم نہیں تھا جب چند لوگ بھی مسلمان نہیں تھے جب پانچ لوگ بھی مسلمان نہیں تھے جب چار لوگ بھی مسلمان نہیں تھے ایک رسول اللہ تھے ایک جناب خدیجہ تھی ایک علی بن ابی طالب تھے جن کا بچپنا تھا لیکن اس وقت رسول اللہ کے مشن کا حصہ بنی ہر لحاظ سے تو اور اس کے بعد پھر جناب زہرا سلام اللہ علیہا جن کی مناسبت سے یہ گفتگو ہے یہ عظیم کردار یہ عظیم خاتون یہ تاریخ کا عظیم نمونہ یہ اللہ کی عظیم مخلوق جو رسول اللہ کی بیٹی تھی لیکن جناب زہرا کی پہچان یہ نہیں ہے
کہ وہ عظیم اس لیے تھیں چونکہ رسول اللہ کی بیٹی تھیں، بلکہ وہ عظیم اس لیے تھیں کہ وہ خود عظیم تھیں۔ ایک ہمارے بزرگ گزرے ہیں، خدا رحمت فرمائے، انہوں نے ایک طولانی گفتگو کی ہے، پھر وہ کتاب کی شکل میں بھی آ چکی ہے، اور وہ ذکر بھی ہوا ہے کہ جناب زہرا اس لیے نہیں عظیم ہے کہ وہ رسول اللہ کی بیٹی ہیں، اس لیے نہیں عظیم ہے کہ امیر المومنین کی زوجہ ہیں، اس لیے نہیں امیر المومنین عظیم ہے کہ سید شباب اہل جنہ امام حسن امام حسین کی ماں ہے، جناب زینب ام کلثوم کی ماں ہے، بلکہ جناب زہرا اس لیے عظیم ہے کہ وہ خود زہرا ہیں، خود فاطمہ ہیں، خود سیدۃ النساء العالمین ہیں، خود نمونہ ہے، خود رسول اللہ کے دل کا ٹکڑا ہے، خود رسول اللہ کے مشن کا عظیم کردار ہیں، اور وہ بی بی اس زمانے میں جو کردار ادا کر رہی ہیں وہ سب سے زیادہ اہم ہے، اور خاص کر سماجی کردار، کیونکہ انسانی انسان کا یونٹ جب آگے بڑھتا ہے، انسان انسان سے جب جڑتا ہے تو وہاں پر جو ہے سماج بنتا چلا جاتا ہے، ایک گھر سے ایک فیملی کا چھوٹا یونٹ، اس کے بعد بڑے بڑے یونٹ بنتے ہیں۔ ممکن ہے کہ ایک گھر کی حد تک اس زمانے میں خواتین بھی کسی حد تک کردار ادا کر لے رہی ہوں، وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے میدان فراہم کی جس کی بنیاد پہ، لیکن جناب زہرا سلام اللہ علیہا ان کو حجاب کی اس طرح سے پابندی تھی، یہ بھی خیال تھا کہ کوئی نابینا بھی آیا ہے تب بھی جو ہے حجاب کر کے جائیں کہ وہ نابینا ہے لیکن میں تو نابینا نہیں ہوں، مجھے گوارا نہیں ہوتا کہ حتی نابینا کے سامنے بھی میں بغیر حجاب کے جاؤں۔ وہ بی بی جو اس قدر حجاب کی رعایت کرنے والی ہے، وہ بی بی جو بلا وجہ کبھی دروازے پہ آ کر نہیں کھڑی ہوا کرتی ہے، بازار اور گلیاں تو جانا دور کی بات ہے، لیکن وہی بی بی جب ضرورت پڑتی ہے تو جنگ احد میں رسول اللہ تک جاتی ہے، رسول اللہ کے مرہم کے علاج کرتی ہے، رسول اللہ کے زخموں کو دھلتی ہے، چٹائی جلا کر رسول اللہ کے زخموں کو بھرتی ہیں۔ وہی بی بی جب ضرورت پڑتی ہے تو جنگ خندق کے میدان میں وہ سفر طے کر کے جاتی ہیں، روٹیاں پکا کے لے کے جاتی ہیں، کیونکہ مسلمان بھوکے تھے، رسول اللہ بھی شدید بھوکے تھے، پیٹ میں پتھر باندھے ہوئے تھے، بی بی نے خود محنت کر کے، خود کوشش کر کے کچھ اکٹھا کیا، وہ اکٹھا کر کے چند روٹیاں پکائی، تو ان روٹیوں کو اپنے بچوں کے لیے، خود کے لیے نہیں رکھ دیا کہ میرے بہت چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کے لیے رکھتے ہیں، چند دن یہ روٹی سوکھ جائے گی لیکن کھائی جائے گی، بلکہ جب روٹیاں فراہم ہوئیں تو اسے پکا کر وہ چند کلو میٹر کا راستہ طے کر کے میدان احد تک گئیں، اور جا کر وہاں روٹیاں پہنچائی، رسول اللہ نے اس کے ٹکڑے دے دے کے سب کو اصحاب کو دیا کہ وہ کھائیں، وہ ایک ایک لقمہ کھا کے پانی پئیں۔ جناب زہرا سلام اللہ صرف اس حد تک سماجی کردار نہیں ادا کر رہی تھی کہ وہاں پر ٹکڑے دے رہی تھی، روٹیاں لے جا رہی تھی، میدان جنگ میں جا رہی تھی، رسول اللہ کے ساتھ حج میں گئی ہوئی تھی، حج کا حصہ بنی ہوئی تھی، جو روایات ہمارے پاس موجود ہیں، خوبصورت روایتیں ہیں لیکن وہ سب روایتیں الگ الگ جہاں پر اس کی ضرورت ہوئی پڑھی جائیں گی، بلکہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا کا سماجی کردار اگر دیکھیں کہ جو ایک اعتبار سے سیاسی کردار بھی ہے، البتہ اسلامی سیاست کے کردار، رسول اللہ کی سیاست کے کردار، انبیاء کی سیاست اور الہی سیاست، جو نہایت ہی عظیم الشان ہے، ایک ایسے وقت میں کہ جب مرد بھی یہ تصور نہیں کر پا رہے تھے، مدینے کے بہت سارے مرد، اکثریت مرد کی یہ سمجھتی تھی کہ رسول اللہ کے بعد حکومت اور ولایت کے نظام علی بن ابی طالب کے ہاتھوں میں آنا چاہیے، لیکن خاموش بیٹھے تھے، چھوٹی چھوٹی مصلحتوں کا شکار ہو گئے تھے۔ اس وقت جناب زہرا سلام اللہ علیہا نے آ کر یہ عظیم سماجی اور سیاسی الہی سیاست کی کردار ادا کیا کہ بی بی گھر سے نکلی، مسجد تک گئیں، مسجد میں مجمع عام میں گئیں، جماعت نماز کے بعد جب پورا مجمع موجود تھا، آج 21ویں صدی میں بھی یہ تصور کر پانا بڑا مشکل ہوگا، ہو رہا ہے، اور انسان آپ بھی تصور کر سکتے ہیں کیا یہ ہو سکتا ہے کہ نماز جمعہ ہو، ہزاروں کا مجمع ہو، اور وہاں پر کوئی خاتون، ہماری اپنے گھر کی کوئی خاتون آئے اور اس مجمع میں کھڑے ہو کر پورا طولانی مفصل خطبہ دے، آج بھی نہیں ہو پا رہا یہ تصور، لیکن جناب زہرا سلام اللہ علیہا نے اس وقت سن 11 ہجری میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کے بعد یہ عظیم کارنامہ انجام دیا، جا کر عظیم الشان خطبہ فدق دیا جس میں پورے اسلام کی تمام بنیادوں کو بتایا، ان کے احکام کے فلسفوں کو بتایا، رسول اللہ کی بعثت کے راز کو بتایا، توحید کے بہت سارے رموز بیان کیے اور دین کے بہت سارے پہلو کو بیان کیا، امت مسلمہ کی حالت کو بیان کیا، اصحاب کی پہلے کی حالت، بعد کی حالات کو بیان کیا، اور ساتھ میں وہیں پہ اپنے حق کو بیان کیا، قرآن کے ذریعے سے حق کو ثابت کیا، قرآن کے آیتوں کے ذریعے سے، اور ایک عظیم الشان خطبہ جو تاریخی خطبہ ہے، تو خیر وہ ایک الگ بحث ہے تاریخی خطبے کی، جس پہ کبھی گفتگو ہو بھی چکی اس کے بعد جملوں پر، لیکن ابھی
صرف یہ عرض کرنا تھا کہ اسلام نے وہ میدان فراہم کیا کہ خاتون جس کو عام طور سے سماج میں مرد لوگ اس زمانے میں کچھ نہیں سمجھتے تھے اور اس کے بہت بات تک نہیں سمجھتے رہے، حتیٰ آج سے 100 سال پہلے، کہیں 125 سال پہلے یورپ جیسے ملکوں میں، یورپ کے بہت سارے ملکوں میں، ہمارے ملکوں میں خواتین کا اتنا بھی مقام نہیں تھا کہ شوہر کے مرنے کے بعد انہیں زندہ رہنے کا حق ہو ہمارے ملک میں. دوسرے ملکوں میں ان کو کوئی جانور کی طریقے سے سمجھتا تھا، جو بہت ہی کہتے ہوئے ناگوار گزر رہا ہے کہ اللہ کی یہ عظیم مخلوق جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری اس دنیا میں مجھے 3 چیز جو ہے عزیز ہیں، پسند ہیں، ایک خوشبو، ایک جو ہے نماز، اور ایک اللہ کی مخلوق یعنی بیویاں، بیوی وہ جو رسول اللہ کے لیے عزیز تھی، جس کے لیے امام حسن علیہ السلام سے امیر المومنین نے وصیت کی کہ اے بیٹا المرأۃ ریحانۃ، خاتون جو ہے وہ کام کرنے کا ذریعہ نہیں ہے بلکہ خاتون پھول ہے. ظاہر ہے یہ جملہ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ پھولوں سے پھول جیسے برتاؤ کیے جاتے ہیں. تو یہ تصورات آ کر اسلام نے دیے ہیں، اور اسلام نے یہ تصورات دے کر ان کو وہ پرسنالٹی دی، وہ مقام دیا، وہ عزت دی کہ وہ صرف اپنے آپ کی عزت نہیں، اپنے گھر کی نہیں، بلکہ سماج میں آ کر اہم کردار ادا کر سکے. لہٰذا تعلیم کے ساتھ، دیگر تمام امور کے ساتھ، حجاب کے ساتھ، پوری پاکیزگی کے ساتھ، مکمل عفت کے ساتھ، اور تمام ویلیوز کے ساتھ، اسلام کے تمام ویلیوز کے ساتھ ایک خاتون آ کر سماجی کردار جس طرح چاہے، جس انداز سے چاہے، فقط عقلی اور دینی تقاضوں کو دیکھتے ہوئے وہ ادا کر سکتی ہے، اور اسلام نے اس کو مقام دیا ہوا ہے. اور یہ جو دھوکے ہیں آج خواتین کے حق کے نام پر، یہ صرف اور صرف سب سے بڑا جو دھوکہ دیا گیا ہے وہ خود خواتین کو دھوکہ دیا گیا ہے کہ ان کے اقتصاد، ان کی ضرورتوں کو، خواتین کا مقام یہ نہیں ہے کہ انہیں پوری طرح سے سجا کر، آراستہ کر کے، ان کو لا کر فلائٹ میں یا کسی کمپنی کے کاؤنٹر پر لا کے بٹھایا جائے تاکہ ان کی وجہ سے لوگ کسی طرح متوجہ ہوں، بلکہ خواتین کا مقام یہ ہے کہ وہ علم کے ساتھ، عزت کے ساتھ، بلندی کے ساتھ تمام کرداروں کو ادا کرے، خاص کر سماجی کرداروں کو ادا کرے. اور اس کے لیے میں یہ آخری جملہ عرض کر رہا ہوں، اس کے لیے تاریخ میں بہت سارے نمونے موجود ہیں، جناب مریم کا نمونہ، حضرت خدیجہ کا نمونہ، جناب آسیہ کا نمونہ، اور تاریخ میں نمونہ، یہ تو وہ نمونہ ہے جس کو قرآن نے بیان کیا ہوا ہے، اور خاص کر جناب زہرا سلام اللہ علیہا، رسول اللہ کی عظیم الشان بیٹی، جس کو رسول اللہ نے فرمایا کہ فاطمہ جو ہے وہ سیدۃ نساء العالمین.